अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। नामालूम अफराद ने हफ्ता और इतवार की दरमियानी रात गणेश विसर्जन जुलूस के दौरान अफजलगंज की एक मस्जिद के अंदर मुबैना तौर पर शीशे की बोतलें फेंक दी। अगले दिन मजलिस बचाओ तहरीक के तर्जुमान अमजदुल्ला खान ने जामा मस्जिद का दौरा किया और इल्जाम लगाया है कि ये काम हैदराबाद की फ़िक़े-वाराना हम आहंगी और भाईचारे को मुतासिर करने के इरादे से अंजाम दिया गया। गुज़िश्ता रात कुछ अफराद ने मस्जिद के अंदर शीशे की टूटी हुई बोतलें फेंक दी। अफजलगंज पुलिस ने मस्जिद का दौरा किया, लेकिन मुबैना तौर पर इमाम और मुअज्जिन से कहा कि वो इस वाक़े के बारे में किसी को इत्तला ना दे। अमजदुल्ला खान ने यह भी सवाल किया है कि जब गणेश मूर्ति विसर्जन की वजह से सिटी पुलिस हाई अलर्ट पर थी तो ऐसा वाक़या कैसे पेश आया। उन्होंने कहा कि तमाम सिक्योरिटी और CCTV की निगरानी के बावजूद फ़िक़ा परस्त अनासिर मस्जिद के अंदर बोतलें फेंकने में कामयाब हो गए। उन्होंने हैदराबाद पुलिस कमिश्नर CV आनंद पर जोर दिया है कि वो इस वाक़े की मुनासिब इंक्वायरी करें। हैदराबाद के हदूद में इतवार की दोपहर तक मुख्तलिफ साइज की 2,68,000 गणेश मूर्तियों को शहर भर की मुख्तलिफ झीलों और मसनूई पानी के तालाबों में विसर्जन किया गया। विसर्जन देर रात तक जारी रहने की तवक्को है, क्योंकि NTR मार्ग रोड टैंक बंड पर बड़ी बड़ी मूर्तियां कतार में खड़ी हैं। हैदराबाद के इलाके लंगर हाउस में पेश आए सड़क हादसे में एक 20 साल लड़की की हो गई मौत। यह हादसा इतवार की अव्वलीन सातों में उस वक्त पेश आया जब गणेश की मूर्तियों के विसर्जन के मौके पर ट्रैफिक को कंट्रोल करने वाले डिटेक्टिव इंस्पेक्टर सत्यनारायण की गाड़ी को एक कार ने पीछे से टक्कर दे दी। इस कार में 2 नौजवान मर्द और 3 नौजवान खवातीन मौजूद थी। पुलिस के मुताबिक ड्राइवर नशे की हालत में था और कार से शराब की बोतलें भी बरामद की गई। हादसे में 20 साल केशवी नामी लड़की की मौत हो गई, जबकि 2 दीगर शदीद जख्मी हो गए, जिनकी हालत तशवीशनाक है। पुलिस गाड़ी में मौजूद 3 कांस्टेबल जख्मी हो गए। पुलिस ने सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए मसरूफ तहकीकात है। तेलंगाना हुकूमत के मुशीर व कांग्रेस के सीनियर रहनुमा मोहम्मद अली शब्बीर एक खौफनाक सड़क हादसे में महफूज रहे। इत्तलात के मुताबिक उनकी गाड़ी के ड्राइवर ने दूसरी कार से बचने की कोशिश की। इस दौरान गैर मुतवक्के तौर पर कार का टायर डिवाइडर से टकराने के बाद फट गया। खुशकिस्मती से हादसे के वक्त मोहम्मद अली शब्बीर गाड़ी में मौजूद नहीं थे, इसलिए वो महफूज रहे। मोहम्मद अली शब्बीर वुदरा की एक टीम के साथ कामारेड्डी पहुंचे थे, जो कांग्रेस लीडर राहुल गांधी की मीटिंग के लिए जाए वक़्फ़ का मुआयना करने आई थी। इसी दौरान मोहम्मद अली शब्बीर की कार हादसे का शिकार हो गई। हैदराबाद के रविंद्र भारती में लायंस क्लब 320D के ज़ेर एहतमाम यौम असातिज़ा तकरीब मुनक़्क़िद हुई, जिनमें कॉमेडी के रियाजी के उस्ताद विजय गिरी रामकृष्णा को बेस्ट टीचर अवार्ड से नवाजा गया। वो ZPHS बॉयज़ हाई स्कूल जदमला रेड्डी में तदरीसी खिदमात अंजाम दे रहे हैं। इस मौके पर लायंस क्लब कॉमेडी के सदर P कुमार गंडेली ने कहा, ऐसे अवार्ड हकीकी मानों में असातिज़ा की वक़ार में इजाफा करते हैं। पसमानदा तबक़ात को तहफ़्फ़ुज़ात फ़राहम करने की ग़रज़ से हुकूमत की जानिब से 2 बिलों को मंजूर किया गया और एक ऑर्डिनेंस भी जारी किया गया, और ये तमाम मरकज़ी हुकूमत के पास ज़ेर इल्तिवा है। लेकिन मरकज़ी वज़रा पंडित संजय किशन रेड्डी इन बिलों की कामयाबी के लिए कोई इक़दामात नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से कांग्रेस की हुकूमत मुल्की सतह पर इन बिलों की कामयाबी के लिए कोशां हैं। इन ख़यालात का इज़हार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर महेश कुमार गौर आज कामारेड्डी में मुनक़्क़िदा 15 सितंबर को BC जैसा की कामयाबी के लिए मुनक़्क़िदा इजलास से खिताब कर रहे थे। ज़िले के बालकुंडा में मुनक़्क़िदा एक ख़ुसूसी प्रोग्राम में साबिक़ वज़ीर और रुकन असम्बली प्रशांत रेड्डी ने शिरकत की। इस मौके पर बिजनेसमैन के ब्रादर रिज़बती दयानाथ रेड्डी की जानिब से ज़िले के तकरीबन 40 सरकारी स्कूलों को 20 लाख रुपये मालियत के स्पोर्ट्स मटेरियल ड्रेसेस तक़सीम किए गए। प्रशांत रेड्डी ने कहा, दयानाथ रेड्डी खामोश खिदमत गुजार हैं। मरकज़ी मिलाद कमेटी करीमनगर के ज़िम्मेदारान मुफ्ती नदीमुद्दीन, खालिद महिउद्दीन फरीद बाबा, मोहम्मद जमील, अब्दुल समद नवाब, प्रीम जावेद, हाजी बाबा ने आज मुंबई स्कूल हुसैनीपुरा करीमनगर में अपने मुश्तरका बयान में इजलास को खिताब किया और कहा, बतारीख 8 सितंबर बरोज़ पीर मरकज़ी मिलाद कमेटी करीमनगर के ज़ेर एहतमाम 15 साला जश्न मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकाला जा रहा है। सुबह 9 बजे बमुकाम मुंबई स्कूल हुसैनीपुरा करीमनगर में लंगर का इंतजाम किया गया है, जबकि मिलाद जुलूस सुबह 10 बजे
ممبئی اسکول سے نکالا جائے گا، سالار چوک سے گزرتے ہوئے سول ہسپتال چوراستہ سے ہوتے ہوئے سوران مسجد پہنچے گا، جہاں ظہر کی نماز ادا کی جائے گی۔ بعد ازاں یہ جلوس تلنگانہ چوک سے ہوتے ہوئے بس اسٹینڈ چوک اور دیگر محلوں سے گزرتے ہوئے درگاہ حضرت کریم اللہ شاہ پر اختتام کو پہنچے گا۔ بعد نماز عشاء سرکس گراؤنڈ کئی نگر میں جلسے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد عمل میں لایا جائے گا۔ میلاد کمیٹی کے ذمہ داروں نے اس عظیم شان جلوس میں کئی نگر کے تمام عاشقان رسول سے کثیر تعداد میں شرکت کی اپیل کی ہے۔ اس پریس کانفرنس میں شیخ یوسف، محمد واجد خان، محمد حنیف، محمد عظیم اور دوسرے موجود تھے۔ ظہیر آباد ایم ایس کریٹو اسکول میں یوم اساتذہ تقریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لایا گیا۔ ڈاکٹر سرویپلی رادھا کرشنن کی یوم پیدائش پر یوم اساتذہ منائی گئی۔ ایم ایس اسکول میں عظیم الشان پیمانے پر منایا گیا۔ طلباء نے پرنسپل اساتذہ کا کردار ادا کیے، بعد ازاں اس پرنسپل کے ادارے میں تقریب منعقد ہوئی۔ ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن ایم ایس کریٹو اسکول سہیل خان نے کہا، پیشہ تدریس معزز پیشہ ہے اور تمام پیشوں کا مادر پیشہ ہے۔ طلباء محنت اور جستجو سے حصول تعلیم حاصل کر کے ملک بھر میں والدین اساتذہ کا نام روشن کریں۔ ضلع کے بیاسی آباد کے سیرپور ٹاؤن منڈل کے وینکٹ راؤ پیٹ گرام پنچایت کے سابق سرپنچ دولت اور سابق سرپنچ سنتوش کے علاوہ نوجوانوں کی آج کانگریس پارٹی قائد سابق نائب صدر منڈل پریشد محمد سہیل کی نگرانی میں کانگریس پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی گئی۔ کاغذ نگر میں ہر سال کی طرح اس سال بھی گنیش وسرجن پروگرام کے کاغذ نگر کے علاوہ اطراف اصناف کے لگ بھگ 110 گنیش مورتیوں کا کاغذ نگر کے پیدا واگو ندی میں مقامی تمام سیاسی پارٹی قائدین، رکن اسمبلی ڈاکٹر پی ہریش راؤ، قانون ساز کونسل ڈنڈے وٹھل، سابق رکن اسمبلی کوریرا کورپا اور دیگر کے موجودگی میں گنیش مورتیوں کا امن و شانتی کے ذریعے گنیش وسرجن کیا گیا۔ اس موقع پر قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ڈی جے استعمال کیا گیا۔ ضلع ایس پی پاٹل کانتی لال سبھاش آئی پی ایس کی نگرانی میں پولیس کا بندوبست کیا گیا تھا۔ ضلع کے بیاسی آباد کے کاغذ نگر ڈی ایس پی بی رامانوجم کو ایڈیشنل سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کی حیثیت سے ترقی دیے جانے پر کاغذ نگر ڈی ایس پی کا عہدہ خالی ہو گیا تھا۔ حکومت کے احکام کے مطابق کاغذ نگر ڈی ایس پی کی حیثیت سے محمد وحید الدین کو مقرر کرنے پر انہوں نے جمعہ کی شام اوقات ڈی ایس پی آفس کاغذ نگر پہنچ کر اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کر لیا۔ جناب محمد جلال الدین اکبر کو ڈسٹرکٹ کوآپریٹو آفس کریم نگر میں بطور اسسٹنٹ رجسٹرار ترقی ملنے پر یونائیٹڈ ٹیم کی جانب سے انہیں تہنیت پیش کی گئی۔ واضح رہے کہ جلال الدین اکبر کا آبائی مقام حضور آباد ہے، عرصے دراز سے ٹی این جی اوز کی بھی سرگرم رکن ہیں۔ بطور اسسٹنٹ رجسٹرار ترقی ملنے پر یونائیٹڈ ٹیم کے ریاستی صدر محمد شیخ نثار احمد اور دیگر نے ان کی رہائش واقع رضوی چمن کریم نگر پہنچے گل پوشی اور شال پوشی کی۔ جناب محمد مصطفیٰ احمد صاحب گزیٹڈ صدر مدرس سوران ہائی اسکول اردو میڈیم کئی نگر کو ان کی گراقد تعلیمی خدمات اور بحیثیت گزیٹڈ صدر مدرس سوران ہائی اسکول میں نمایاں خدمات کے لیے ضلعی سطح پر بیسٹ ٹیچر ایوارڈ کے لیے منتخب کیا گیا۔ بتاریخ 3 ستمبر چہارشنبے کو کلیکٹریٹ آڈیٹوریم میں تقسیم ایوارڈ کی تقریب منعقد کی گئی تھی، جس میں ضلع کلیکٹر کریم نگر پامیلا ستپتی نے محمد مصطفیٰ احمد صاحب گزیٹڈ صدر مدرس سوران ہائی اسکول اردو میڈیم کو تہنیت پیش کی، شال پوشی کی، مومنٹو کی اور سند اعزاز سے نوازا۔ گزشتہ روز دوپہر 12:21 پر گنیش کا مرکزی جلوس حسب روایت چکریشور مندر قدیم شہر بودن سے نکالا گیا۔ جلوس کے آغاز سے قبل روایتی لڈو کا گنیش منڈلی کے عہدیداروں کی جانب سے برسرام حراج کیا گیا۔ گنیش رکن اسمبلی بودن سدیشن ریڈی نے قدیم شہر بودن میں استقبال کیا اور خصوصی پوجا کی۔ ضلع کے بیاسی آباد کے کاغذ نگر کے ڈی ایس پی کی حیثیت سے جائزہ حاصل کرنے والے محمد وحید الدین نے اپنا جائزہ حاصل کرنے کے بعد مقامی رکن اسمبلی ڈاکٹر پی ہریش اور مقامی قانون ساز کونسل ڈنڈے وٹھل سے الگ الگ خیر سگالی ملاقات کی۔ گنیش وسرجن کے دوران نوجوانوں میں آپس میں چاقوؤں سے حملہ کیا گیا، 3 نوجوان شریک دواخانہ۔ ضلع کے بیاسی آباد کے سیرپور ٹاؤن منڈل کے پیدا ونڈا میں جمعہ کی رات کے اوقات گنیش وسرجن کے دوران نوجوانوں میں آپسی اختلافات کی وجہ سے جھگڑا ہو گیا۔ ایک دوسرے پر چاقوؤں سے حملہ کرتے بری طرح زخمی کیا گیا۔
जख्मी होने वाले 3 नौजवान चरण, मधुकर, राजू को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवा दिया गया। जिले मंचियाल के चिनूर में हसार की इस साल जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रैली निकाली गई। हजारों फर्जंदान तौहीद ने इसमें हिस्सा लिया। बिलखुसूस बच्चों ने शिरकत की, हाथों में झंडियां लहराई। जुलूस मोहम्मद की रैली आईबी दरगाह से निकलकर तमाम शहर का गश्त करती हुई आईबी दरगाह पर पहुंची। सलात व सलाम के जुलूस मोहम्मदी का अख्ताम अमल लाया गया। बाद नमाज ज़ुहर लंगर का एहतमाम भी किया गया। एल्लारेडी में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोश खुशू के साथ मनाया गया। बाद नमाज जुमा इनामदार मोहल्ले के नौजवान रईसुर रहमान, सैयद नजीब, जिलानी, शेख मोहम्मद, शहबाज, सुल्तान, अवैस, सोहेल, अहमद रजा, ज़मीर, मोहम्मद अहमद ने मोहल्ले को बरक़ी कुमकुमों से, सब्ज़ परचमों से सजाते हुए खुशी मनाई। हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल मजीद नक्शबंदी के हाथों मिलाद परचम लहराया गया। बाद फातिहा ख़ानी के सलाम भी पढ़ा गया। एलआरडी मस्जिद उस्मानिया कमेटी की जानिब से मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर बाद नमाज जुमा मुकामी मैनिटी फंक्शन हॉल में मुफ्त हिजामा कैंप कामयाब तरीके से इनेकाद अमल में लाया गया। कसरत से मुसलमानों ने अपना हिजामा करवाया। कमेटी ज़िम्मेदारान मोहम्मद जलाल हाशमी, मोहम्मद मुकरम, मोहम्मद सखावत अली, सैयद गफ्फार, अकबर सिद्दीकी, अजहर कादरी, इम्तियाज़, जाकिर, नईम, मुदस्सिर ने डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल सुभान जावेद, डॉक्टर महमूद को दीगर मुआविनीन मोहम्मद अब्बास अली, आबिद, मोहम्मद अजीज़, नवीन की गुलपोशी शॉलपोशी करते हुए तहनीत पेश की, शुक्रिया भी अदा किया। कामारेड्डी में 15 सितंबर को मुनक़िदा जलसे की तैयारियों का सदर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी महेश कुमार गौड़ ने आज दोपहर कामारेड्डी टाउन के कॉलेज ग्राउंड में मुनक़िद होने वाले जलसे आम के मुकाम का मुआयना किया। इस मौके पर रियासती वज़ीर पी श्रीनिवास से डी सी तक्का और दूसरे भी मौजूद थे। एलआरडी मैनिटी फंक्शन हॉल में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर मस्जिद उस्मानिया कमेटी के ज़िम्मेदारान की जानिब से मुफ्त हिजामा कैंप का इनेकाद अमल में लाया गया। निजामाबाद पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या, निजामाबाद रुकन असम्बली अर्बन सूर्या नारायण, असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस साबिक कॉर्पोरेटर अब्दुल कुद्दूस व दीगर ने अक़ीदतमंदों में फल और पानी तकसीम किया। इस मौके पर अवाम ने इस इक़दाम का खैर मक़दम किया। वरंगल में आज मौसलाधार बारिश के बायस मुख्तलिफ नशीबी इलाकों में पानी जमा हो गया। खासतौर पर अंडर ब्रिज के नीचे बारिश के भर जाने से काटी सी बस फंस गई, जिसमें कई मुसाफिर सवार थे। अचानक पानी में फंस जाने के बाद मुसाफिर में खौफ व हिरास का माहौल चढ़ गया। इंस्पेक्टर शुक्र उनकी टीम रस्सियों की मदद से एक एक करके तमाम मुसाफिर को बाहिफाजत बाहर निकाला। गुजरात के एक मशहूर तीर्थ स्थल पावागढ़ से एक अंदोहनाक खबर सामने आ रही है। यहाँ तामीराती सामान ले जाने वाला रूप वे टूट गया। इस हादसे में 6 अफराद की मौके पर ही मौत हो गई। मरने वालों में 2 लिफ्ट ऑपरेटर, 2 मजदूर और 2 दीगर अफराद बताए जाते हैं। इतलात के मुताबिक ये रूप वे मांचा से नज मंदिर तक तामीराती सामान ले जाने के लिए चलाया जा रहा था। शनिचर के रोज रूप वे टूट गया और इसमें सवार लोग नीचे गिर गए। हादसे की इत्तला मिलते ही पुलिस और फायर ब्रिगेड की टीमें मौके पर पहुंच गई। पावागढ़ के एसपी हरीश दोदावत ने बताया है कि इब्तिदाई तहकीकात में 6 अफराद की हलाकत की तस्दीक हुई है। मजीद तफ्तीश है जारी। आइडियल इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल में यौम तासीस निहायती शानदार पैमाने पर जोश व खरोश के साथ मनाया गया। इस मौके पर तलबा ने असातिज़ा का किरदार अदा करते हुए क्लासेस चलाएं, पुरजोश तकारीर किए और खूबसूरत नगमे पेश किए। इसके अलावा ड्रामों के जरिए असातिज़ा की मेहनत, तदरीस मोहब्बत, तलबा की तरबियत, स्कूल की तरक्की और तलबा के रोशन मुस्तक़बिल के लिए उनकी काविशों को उजागर किया गया। तलबा ने सकाफती सरगर्मियों में बड़े ज़ौक़ व शौक़ के साथ हिस्सा लिया और असातिज़ा को खिराज तहसीन पेश किया। प्रोग्राम में पुरजोश माहौल, खुशियों की फ़िज़ा और बाहमी एहतराम की रूहानी कैफियत नुमाया रही। इस मौके पर प्रिंसिपल जनाब शेख शबीर अहमद साहब ने खिताब करते हुए कहा कि असातिज़ा की इज़्ज़त व तकरीम हम सब पर लाजिम है, क्योंकि असातिज़ा ही तलबा के मुस्तक़बिल को संवारते हैं और उसी के साथ हिंदुस्तान का मुस्तक़बिल भी रोशन करते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि असातिज़ा ही किसी भी इदारे की बुनियाद और सुतून हैं, जिनकी मेहनत से ही तलबा तरक्की करते हैं। उन्होंने तमाम मुअज़्ज़िज़ असातिज़ा की गुलपोशी की, उन्हें तहाइफ और शालपोशी किए और उनकी कीमती खिदमात को खिराज तहसीन पेश किया। उन्होंने असातिज़ा की मेहनत, कुर्बानियों और खिदमत तालीम को सराहते हुए कहा कि असातिज़ा की दुआ और रहनुमाई ही तलबा की असल कामयाबी की सीढ़ी है।
حیدرآباد کے جبلی ہلز اسمبلی حلقے کے ضمنی انتخاب میں بی جے پی کی قومی قیادت سابق گورنر بنڈارو دتاتریہ کی بیٹی وجے لکشمی کے نام پر غور کر رہی ہے۔ اس حلقے میں اقلیتی ووٹوں کے بعد یادو طبقے کے ووٹ زیادہ تعداد میں ہیں۔ اسی پس منظر میں دہلی کے قائدین اس طبقے سے تعلق رکھنے والی خاتون امیدوار کو ٹکٹ دینے کے حق میں ہیں۔ پارٹی حلقوں کا ماننا ہے کہ اگر دتاتریہ کی بیٹی کو امیدوار بنایا جائے تو جبلی ہلز میں بی جے پی کی جیت ممکن ہو سکتی ہے۔ اس حلقے کے موجودہ رکن اسمبلی ایم گوپی ناتھ کی موت کے بعد بی آر ایس نے ان کی اہلیہ سنیتا کو ٹکٹ دیا ہے، جس سے انہیں ہمدردی کا فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے بی جے پی بھی خاتون امیدوار کو میدان میں اتارنے پر غور کر رہی ہے۔ حیدرآباد میں ملک کا سب سے بڑا ڈرگ ریکٹ بے نقاب 12,000 کروڑ روپے کی منشیات کی گئی ضبط۔ تلنگانہ کے چیلاپلی میں گزشتہ روز منشیات کی تیاری کے معاملے میں گرفتار 2 مشتبہ افراد کو عدالت میں پیش کرنے کے بعد ممبئی منتقل کر دیا گیا۔ وسائی ورار پولیس کے مطابق گرفتار شدگان واگ دیوی لیبارٹریز پرائیویٹ لمیٹڈ کے مالک سرینیواس وجے وولٹی اور کیمیکل اینالسٹ تاناجی کو پیر کو ممبئی کی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ پولیس ان کی حراست حاصل کر کے کیس کی مزید تحقیقات کرے گی۔ پولیس نے بتایا ہے کہ اب تک کی تحقیقات سے پتہ چلا ہے کہ یہ دونوں گزشتہ 1 سال سے مخصوص گروہ کو میپڈرون منشیات فراہم کر رہے تھے۔ پولیس نے ان کے پاس سے بڑے پیمانے پر منشیات ضبط کی۔ اس معاملے میں اب تک 12 افراد کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ضبط شدہ مواد کی مقدار سے تقریباً 12,000 کروڑ روپے کی منشیات تیار کی جا سکتی ہے۔ مجموعی طور پر ضبط شدہ سامان میں 5.968 کلو گرام ایم ڈی، 27 موبائل فون، گاڑیاں اور دیگر اشیاء شامل ہیں۔ 8 اگست کو عہدیدار نے پہلے ایک بنگلہ دیشی شہری فاطمہ مراد شیخ المعروف مولا 23 سالہ ساکن میرا روڈ پوروا کو کشمیرہ بس سٹاپ کے قریب منشیات کے ساتھ گرفتار کیا تھا۔ حیدرآباد میں اتوار کی صبح گنیش جلوس کے دوران سڑک حادثے میں ایک جی ایچ ایم سی صفائی کارکن کی موت ہو گئی۔ معلوم خاتون کی شناخت رینوکا کے طور پر کی گئی ہے، جو 15 سال تک جی ایچ ایم سی میں صفائی عملے کی رکن کے طور پر خدمات انجام دی تھی۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب رینوکا اپنی شفٹ کے دوران بشیر باغ لبرٹی کے قریب سڑک عبور کر رہی تھی۔ ٹسکر گاڑی نے اسے ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں اسے سر پر شدید چوٹیں آئیں۔ جی ایچ ایم سی کے دیگر کارکنان جنہوں نے اس واقعے کو دیکھا فوری طور پر اسے قریبی اسپتال منتقل کیا، تاہم ڈاکٹروں نے بعد معائنہ اسے مردہ قرار دیا۔ مقامی پولیس نے ڈرائیور گجانند کو حراست میں لے لیا اور اس سلسلے میں مقدمہ درج کر لیا۔ وہیں دوسری جانب رینوکا کی نعش کو بغرض پوسٹ مارٹم عثمانیہ جنرل اسپتال کر دیا گیا منتقل۔ کیرلا کے کولم ضلع میں پارتھ سارتھی مندر کے باہر پھولوں سے بنائے گئے پوکلم کو لے کر تنازع کھڑا ہو گیا۔ پھولوں کی سجاوٹ میں آر ایس ایس کا پرچم اور آپریشن سندھو لکھے جانے کو لے کر آر ایس ایس اور بی جے پی کے 27 کارکنوں کے خلاف معاملہ درج کر لیا گیا۔ مندر کی طرف سے کہا گیا ہے کہ پھولوں سے سجاوٹ بنائے جانے کے دوران ہائی کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی کی گئی، جبکہ بی جے پی کا کہنا ہے کہ یہ آپریشن سندور کو وقت تھا۔ افسروں نے صاف کیا ہے کہ ایف آئی آر آپریشن سندور لفظ کو لے کر نہیں بلکہ خاص طور پر آر ایس ایس کا جھنڈا لگانے کو لے کر ہے۔ وہیں کیرلا بی جے پی کے سربراہ راج شیکھر نے سوشل میڈیا پوسٹ کرتے ہوئے اس معاملے کو فوراً واپس لینے کا مطالبہ کیا اور کہا کہ یہ مسلح افواج اور دہشت گردی کے متاثرین کی توہین ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ وہ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اویسی کے شکر گزار ہیں، جنہوں نے قومی مفاد کو ترجیح دیتے ہوئے جسٹس سدرشن ریڈی کو نائب صدر کے عہدے کے لیے حمایت دینے کا اعلان کیا۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ اویسی کی حمایت نہ صرف تلنگانہ کے وقار کو بڑھاتی ہے بلکہ قومی سطح پر ایک مثبت اور مشترکہ مفاد کے جذبے کی عکاسی بھی کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جسٹس سدرشن ریڈی ایک قابل اور باعزت قانون دان ہیں اور ان کی شخصیت پر پورے ملک کو فخر ہے۔ گنیش وسرجن کا تہوار پرامن طریقے سے منعقد ہوا، جس پر ریونت ریڈی نے خوشی کا اظہار کیا۔ انہوں نے پولیس محکمے کی تعریف کی اور کہا کہ پولیس نے کسی بھی ناخوشگوار واقعے کے بغیر بہترین کام انجام دیا۔ تمام محکموں کے افسران اور عملے کو مبارکباد دی گئی۔ وہیں دوسری جانب حیدرآباد میں ٹریفک پر لگائی گئی پابندیاں پولیس نے ختم کر دی۔ حسین ساگر کے طرف آمد و رفت بحال کر دی گئی۔ تلگو تلی فلائی اوور، این ٹی آر مارگ، لبرٹی، بشیر باغ اسمبلی اور لکشمی کا پل کے راستوں پر ٹریفک کو بحال کیا گیا۔ سڑکوں پر جمع کوڑا کرکٹ کو جی ایچ ایم سی کا عملہ صاف کر رہا ہے۔ شہر نرمل کے سرکاری اساتذہ انصار احمد، ساحل، شیخ نبی اور محمد رفیق کی جانب سے نئے ایف اے سی ڈسٹرکٹ ایجوکیشنل آفیسر
زیر نرمل کا جائزہ لینے پر جناب ڈی بھوجنا کو شالپوشی کے ذریعے تہنیت پیش کی گئی۔ اس موقع پر ڈی اے او نرمل کو نوٹ بکس بھی عطیہ کیا گیا۔ وفد نے بھوجنا کو ڈی ای او کے عہدے پر فائز ہونے پر پرخلوص مبارکباد پیش کی اور اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ بھوجنا نے تہنیت کی پیشکشی پر وفد سے اظہار تشکر کیا۔ انہوں نے سرکاری مدارس کے معیار تعلیم میں اضافے کے لیے نت نئے اقدامات پر دیا زور۔ تلنگانہ کے نرمل میں گنیش وسرجن کے موقع پر ایک مسلم خاتون نے گنیش کے لڈو پرساد کو حراج میں خرید لیا۔ اطلاعات کے مطابق آدرش نگر کالونی میں منعقدہ گنیش کے لڈو کے حراج کے دوران مسلم خاتون امرین نے حصہ لیتے ہوئے 1,88,888 روپے کی بولی لگا کر یہ لڈو حاصل کیا۔ اس موقع پر موجود لوگوں نے اس اقدام کو مذہبی ہم آہنگی اور بھائی چارے کی جیتی جاگتی مثال قرار دیا۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔